أن أقرع له سبيبة يتوهه يوم القيامة، ثم يأخذ بلهزمتيه يعني شدقيه، ثم يقول أنا مالك ما كنزك. رواه البخاري. حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کو اللہ نے مال دیا ہو بس اس نے زکات ادا نہ کی، بس اس کا مال اس کے لیے گنجا صاف بنا دیا جائے گا، پھر اس کے آنکھوں میں دو سیاہ نقطے ہوں گے، قیامت کے دن وہ سانپ بطور توپ کے اس کی گردن میں ڈال دیا جائے گا، پھر اس کے دونوں جبڑوں منہ کے دو پھر اس کے دونوں جبڑوں کو پکڑے گا، پھر کہے گا کہ میں تیرا مال ہوں، میں تیرا گنج ہوں، یعنی خزانہ ہوں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم says the man who has plenty of property but don't keep any zakat, this property will be converted to a poison and snakes. The snakes' eyes would be a black mark. In the days of Qiyamah, the snakes would be offer him. Such type of man's mouth will be dead. The snakes will says, I am your property, I am your property. হজরত আবু হুরায়রা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু হুজুর সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের হাদিস বর্ণনা করিছে যে রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে কইছে, যেজন ব্যক্তিক আল্লাহ তাআলা প্রচুর পরিমাণে সম্পত্তি দিছে, সেইজন ব্যক্তিয়ে যদি যাকাত দিয়ে তেওঁর কারণে সকলোবোৰ সম্পত্তি কিয়ামতৰ দিনা বিখাত হাফলৈ পৰিণত হ'ব, সেই হাফটো দুটা চকু কলাহাসত পৰিণত হ'ব, কিয়ামতৰ দিনা সেই হাফটো তেওঁৰ ডিঙিত আঁৰি দিয়া হ'ব, সেইজন ব্যক্তিৰ মুখ চেপি দিয়া হ'ব আৰু সেই হাফটোৱে ক'ব ময়ে তোৰ মাল ময়ে তোৰ সম্পত্তি হওঁ. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى انفق يا ابن ادم انفق عليك. متفق عليه. حضرت ابو هريره رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے، سرکار دو عالم صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالی فرماتا ہے اے اولاد آدم تم بندہ پر خرچ کرو میں تم پر خرچ کروں گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نیرز رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث اینڈ رسول صلی اللہ علیہ وسلم says that hey son of Adam you help people Allah will help you. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حدیث بنانا کرے سے ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہے سے اللہ تعالی کہے سے ہے آدم الحنتان تم لوگ کے دکھیا منو کھوائے کرا میں تم لوگ کو کھوائے کریم. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تدخل الجنه حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا ولا ادلكم على شيء اذا فعلتموه تحاببتم امشوا السلام بينكم. رواه مسلم. حضرت ابو هريره رضي الله تعالى عنه روایت ہے، سرکار دو عالم صلى الله عليه وسلم نے ارشاد فرمایا، تم جنت میں نہیں جا سکتے جب تک کہ تم صاحب ایمان نہ ہو جاؤ، اور تم پورے مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم میں باہم محبت نہ ہو. کیا میں تم کو ایک ایسی بات نہ بتلا دوں، اگر تم اس پر عمل کرنے لگو تو تم میں باہمی محبت پیدا ہو جائے، وہ بات یہ ہے کہ تم اپنے درمیان سلام کا رواج پھیلاؤ اور اس کا عام کرو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نیرز رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم says that he would not go to heaven when he would not be a mandar, and he would not be a quiet mumin when he would not be love each other. I will tell you that amal which gives love each other, that's salam. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حدیث بنانا کری سے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی سے তোমালোকে তেতিয়ালৈকে বেহেস্তত প্ৰৱেশ কৰিব নোৱাৰিবা যেতিয়ালৈকে তুমি ইমানদাৰ হ'ব নোৱাৰিবা, আৰু তেতিয়ালৈকে তুমি পূৰ্ণ মমিন হ'ব নোৱাৰিবা যেতিয়ালৈকে তোমালোকে এজনে আনজনক মহাব্বত নকৰা. মই তোমালোকক সেই আমলটো কৈ নিদিম নেকি যিটো কৰিলে তোমালোকৰ মাজত মহাব্বত সৃষ্টি হ'ব, সেইটো হ'ল মানুহৰ মাজত চালাম প্ৰদান কৰা. عن ابي امامه رضي الله تعالى عنه انه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من احب لله وابغض لله واعطى لله ومنع لله فقد استكمل الايمان. رواه ابو داود. حضرت ابو امامه رضي الله تعالى عنه سے روایت ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
جو شخص اللہ ہی کے لیے کسی سے محبت کرتا ہے اور اللہ ہی کے لیے دشمنی کرتا ہے اور اللہ ہی کے واسطے کسی کو دیا اور اللہ ہی کے واسطے منع کیا تو اس نے اپنے ایمان کو تکمیل کر لی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نیٹس رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث اینڈ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سینس دیٹ دی مین ہو لوز فار اللہ انمیٹی فار اللہ ڈونیٹ فار اللہ separated himself from bad deed for Allah, this type of man would be completed his iman. Hazrat Abu Umama radhiyallahu ta'ala anhu Huzur sallallahu alaihi wasallam hadith bondana korise je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e koise je jon byakti Allahur karone kono manohok bhal pay Allahur karone shatruta rakhe Allahur karon Allahur hontoshtir karone dan kore aru Allahur karone bad amal kore birato thake he jon byakti iman hompurno koribo paribo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.